नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दूसरा पारा सूरह बकरा, लफ्ज़ी तर्जुमा। या अय्युहन्नासु, ए लोगो, कुलू खाओ, मिम्मा उसमें से, फ़िल अर्ज़ी जो ज़मीन में है, हलालन हलाल, तय्यिबन और पाकीज़ा, वला और ना तत्ताबिउ तुम पैरवी करो, खुतुवात ही कदमों की, शैतान ही शैतान के, इन्नहु बेशक वो लकुम तुम्हारा अदुवन दुश्मन है, मुबीन वाज़िया। फरमाया ए लोगो, जो इन चीज़ों में से जो ज़मीन में हैं हलाल पाकीज़ा खाओ और शैतान के कदमों की पैरवी मत करो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। गुज़िश्ता आयात में अल्लाह ताला के सिवा दूसरों को अंदाज यानी शरीक बनाने का बुरा अंजाम ज़िक्र किया गया। मुशरिकीन इन अंदाज की ताज़ीम और तकरीम में इतनी ज़्यादती करते कि इबादत और दुआ में भी इनको पुकारते और इनके नाम पर बहुत से मवेशी मसलन बहीरा, साइबा और वसीला वगैरह को हराम करार देते। इन पर ना सवारी करते और ना इनका गोश्त खाते और इनको अल्लाह के करीब होने का ज़रिया समझते। अलबत्ता अल्लाह की हराम करदा चीज़ों को उन्होंने हलाल ठहरा लिया था, मसलन मुर्दार, खून, खंजीर और गैर अल्लाह की नज़र न्याज। चुनाचे इस आयत में किसी चीज़ को इस तरह हराम ठहरा लेने से मना फरमाया गया है और अल्लाह ताला की पैदा करदा हलाल और तय्यब चीज़ें खाने का हुक्म दिया। यानी अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ों से बचो, मगर इसकी हलाल करदा तय्यब पाकीज़ा से चीज़ों में से इज्तनाब की इजाज़त नहीं, बल्कि इस्लाम तब मोतबर होगा कि जब कोई शख्स इस्लाम की हलाल करदा अशिया से इज्तनाब नहीं बरतेगा। चुनाचे यहाँ फरमाया कि शैतान के पीछे लगकर इनको हराम ना ठहराओ। अल्लाह और उसके रसूल की हर नाफरमानी और दीन में शामिल की हुई हर वो बात जो अल्लाह और उसके रसूल ने नहीं बताई वो बिद्दत है और हर बिद्दत शैतान के कदमों की पैरवी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए लोगो, रोए ज़मीन पर जो पाकीज़ा चीज़ें पाई जाती हैं इनमें से सिर्फ वही चीज़ें खाया करो जो हलाल और पाकीज़ा हैं, हराम और ख़बीस चीज़ें ना खाया करो। इरशाद फरमाया सूरह माइदा में, और अल्लाह ने तुम्हें जो कुछ दिया है इसमें से हलाल तय्यब खाओ और इस अल्लाह से डरो जिस पर तुम ईमान रखते हो। और फरमाया सूरह नहल में, सो खाओ इसमें से जो अल्लाह ने तुम्हें हलाल पाकीज़ा रिज़्क़ दिया है। सैयदना याज़ बिन हमार रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आगाह हो जाओ, मेरे परवरदिगार ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तुम्हें वो बातें सिखलाऊं जो तुम्हें मालूम नहीं। इन बातों में से जो अल्लाह ने मुझे आज के दिन सिखलाई वो ये कि हर वो माल जो मैंने अपने बंदों को अता फरमाया वो इनके लिए हलाल है और मैंने अपने बंदों को इस तरह पैदा किया था कि वो सब से कट कर सिर्फ़ इसी की तरफ मुतवज्जा थे, मगर शैतान इनके पास आए और उन्होंने दीन से इन्हें दूर कर दिया और इन चीज़ों को हलाल को हराम करार दिलाया जो मैंने इनके लिए हलाल करार दी थी। हराम और ख़बीस चीज़ों का खाना शैतान की पैरवी करना है, हालांकि वह इंसान का खुला दुश्मन है। इसके धोखे में आ जाना बड़ी नादानी की बात है। इरशाद फरमाया सूरह बनी इसराइल में, बेशक शैतान हमेशा से इंसान का खुला दुश्मन है। और फरमाया सूरह फातिर में कि बेशक शैतान तुम्हारा दुश्मन है तो इसे दुश्मन ही तुम समझो। और फरमाया सूरह यासीन में, क्या मैंने तुम्हें ताकीद ना की थी ए औलाद आदम कि शैतान की इबादत ना करना, यकीनन वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। हमने पीछे आयत पढ़ी हैं और
میرا خیال ہے کہ اچھے طریقے سے آپ کو وہ سمجھ بھی آ گئی ہوں گی انشاءاللہ۔ اس میں بھی یہی ذکر تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں، اور یہاں شیطان کیا کرتا ہے؟ شیطان ہر برائی کی طرف وہ لے کے آتا ہے۔ اگلی آیت میں بتایا یہی جا رہا ہے کہ انما سوائے اس کے نہیں کہ یامرکم حکم دیتا ہے تم کو بالسوء برائی کا، والفحشاء اور بے حیائی کا، یعنی شیطان، وان اور یہ کہ تقولو کہ تم کہو علی اللہ اللہ پر ما جو لا نہیں تعلمون تم جانتے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وہ تو تمہیں برائی اور بے حیائی ہی کا حکم دیتا ہے، اور یہ کہ تم اللہ پر وہ بات کہو جو تم نہیں جانتے۔ شیطان کی دعوت کی تفصیل بتائی گئی ہے کہ وہ تمہیں معاصی کا بالعموم اور فواحش کا بالخصوص حکم دیتا ہے، جیسے سورۃ اعراف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس شیطان نے سب سے پہلے کیا کیا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا دونوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا، اور وسوسہ ڈالا کہ اس درخت سے منع صرف اس لیے کیا گیا ہے کہ کہیں تم فرشتے نہ بن جاؤ یا تم ہمیشہ زندہ نہ رہو، تو میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ اس نے قسمیں کھائیں، قسم کھا کر یقین دلایا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ اس نے اس درخت کا پھل کھانے پر ان کو مجبور کیا وسوسہ کے ذریعے سے، تو جب وہ پھل کا کھا لیا، اس درخت کا پھل جب کھا لیا گیا حضرت آدم علیہ السلام نے اور اماں حوا نے، تو جو سب سے پہلا کام ہوا تھا وہ یہ تھا کہ سطر کھل گئے تھے، ان کا لباس جو تھا، جو جنت کا لباس تھا، وہ اتر گیا تھا، اور شیطان کا سب سے پہلا وار کہاں پر ہوا تھا؟ حیا پر۔ اس نے لباس ہی اتروا دیا تھا، جنت کا لباس اتروا دیا تھا، اور سطر جو تھے وہ ظاہر کر دیے تھے۔ اللہ تعالیٰ قرآن ہی میں فرماتے ہیں کہ دیکھو وہ تمہارا کھلا دشمن ہے شیطان، اس نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے تمہارے ماں باپ کو جنت سے نکلوا دیا تھا۔ تو بار بار ہر آیت ہمیں اس چیز میں ملے گی، کچھ آیات میں نے ابھی پڑھی ہیں مختلف صورتوں سے، کہ اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور اس آیت میں بتایا کہ وہ تو تمہیں برائی اور بے حیائی ہی کا حکم دیتا ہے، اور یہ کہ تم اللہ پر وہ بات کہو جو تم نہیں جانتے۔ استغفار۔ اب وہ حکم کیا دیتا ہے؟ جیسے کہ زنا، شراب، قتل، اور دوسروں پر تہمت لگانا زنا کی، اور تمہیں شیطان اس بات کا بھی حکم دیتا ہے کہ اللہ کے بارے میں ایسی باتیں کرو کہ جن کا تم علم نہیں رکھتے، یعنی ہر وہ بات جو کتاب اور سنت سے ثابت نہ ہو اور اسے اپنی طرف سے اللہ کے ذمہ لگا دیا جائے۔ ارشاد فرمایا سورۃ آل عمران میں، اور بے شک ان میں سے یقیناً کچھ لوگ ایسے ہیں جو کتاب پڑھنے کے ساتھ اپنی زبانیں مروڑتے ہیں تاکہ تم اسے کتاب میں سے سمجھو، حالانکہ وہ کتاب میں سے نہیں، اور کہتے ہیں یہ کہ اللہ کی طرف سے ہے، حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں، اور اللہ پر جھوٹ کہتے ہیں، استغفر اللہ، حالانکہ وہ جانتے ہیں۔ سورۃ بقرہ میں فرمایا پس ان لوگوں کے لیے بڑی ہلاکت ہے جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس سے ہے۔ سورۃ نحل میں فرمایا اور اس کی وجہ سے جو تمہاری زبانیں جھوٹ کہتی ہیں مت کہو کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے تاکہ اللہ پر جھوٹ باندھو، بے شک جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ فلاح نہیں پاتے، جو دین میں اپنی مرضی سے کمی بیشی کرتے ہیں تو وہ کبھی فلاح نہیں پاتے، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات بتا اور حق پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور ہر شیطان مردود سے ہماری حفاظت فرما، وہ جنات میں سے ہوں یا انسانوں میں سے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون۔ اللہ ہم تیری پناہ میں دیتے ہیں خود کو، اپنے ایمان کو، خود کو
تو ہماری حفاظت فرما اور ہر طرح کی برائی سے ہمیں محفوظ رکھ، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔